बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ कामरान आगा और आप हमारा यूट्यूब चैनल सवाल है पाकिस्तान का देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, आज की एक बड़ी खबर, बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को सज़ा सुना दी गई है। इसके अलावा कराची में जो आबाद के चेयरमैन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके बाद तमाम सियासी जमातें जो हैं इसके ख़िलाफ़ बोलना शुरू हो गई, भत्ताखोरी और ख़ास तौर पे लैंड माफिया के ख़िलाफ़। आज इन खबरों पे बात करेंगे, मगर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब की आज डालिया जेल में समाअत थी। शाहरुख खान अर्जुमन साहब जो जज साहब थे वो डालिया जेल पहुँचे और वहाँ पे समाअत की। आज बताया जा रहा है कि तोशा खान 2 का जो है फैसला सुना दिया गया है। इसके मुताबिक 5247 के मुताबिक तकरीबन 7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, जबकि 409 के तहत इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 10 साल की सज़ा सुनाई है। तो टोटल ये 17 साल की सज़ा जो है सुना दी गई है। सलमान सदर साहब जो बीनाई पार्टी पीटीआई के जो इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने इमरान खान साहब की बहनों के साथ एक मीडिया टॉक की है। उनका कहना था कि हमें तो बताया ही नहीं गया था, हम तो इससे ख्याल से आए थे क्या दलाइल होंगे, ट्रायल होगा, और अचानक जो है ये फैसला सुना दिया गया है। हम इसके लिए तैयार नहीं थे और जो इन्होंने हमेशा जो है समाअत नहीं की और मुख्तलिफ दलाइल को जो है टाइम नहीं दिया, जिसकी वजह से जो है बानी पीटीआई का जो मुकदमा जो है वो हम सही तौर पे पेश नहीं कर पाए। जबकि इमरान खान साहब की बहनों का भी ये मौक़िफ़ था कि खान साहब को वो सहूलतें नहीं दी गई, उनको जो है कानून के मुताबिक जो है नहीं किया गया, और जो हमारे गवाहान थे, जो पेशरफ थी, उसके समाअत मुख्तलिफ औक़ात में जो है मुलतवी कर दी जाती थी, जिसकी वजह से केस में जो है वो हमारी पूरी तरह से शमूलियत नहीं हुई। और आज भी जब हम आए हैं तो हमें तो ये बताया गया था कि आज ट्रायल है, मगर आज ये फैसला सुना दिया जिसकी हमें उम्मीद नहीं थी। नाज़रीन कराम, आज कौमी कॉन्फ्रेंस भी हो रही है और तमाम सियासी जमातों के साथ सहाफ़ी और दीगर अफराद भी मौजूद हैं। वहाँ पे पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा साहब भी मौजूद थे। उन्होंने भी अपनी तकरीर में जो ना खान साहब का इस सज़ा की ज़िक्र किया। उनका कहना था कि जबर की हुकूमत है और कोई फ़ैसला नहीं किया जाता। उन्होंने इदारों को और अदालत पर भी सख्त तनकीद की और उनका कहना था कि अब ये जबर का दौर है और हम इसका मुकाबला करेंगे। नाज़रीन, हम आबाद के चेयरमैन हसन बख्शी साहब से शेखानी साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी भत्ताखोरों के ख़िलाफ़ और लैंड माफिया के ख़िलाफ़, तो इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातों ने भी बोलना शुरू कर दिया है। मुख्तलिफ सीनियर सहाफ़ी जो है इस हवाले से व्लॉग भी कर रहे हैं और लगता ये है कि इस अहम जो सब्जेक्ट था, इस पे अब आवाज़ उठना शुरू हो गई है। इनकम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये भत्ताखोरों के हवाले से बहुत बातें की कि कराची शहर में अमन कायम नहीं हुआ और गैंगवार के यही वो किरदार हैं जो पहले भी थे और आज भी उन्हीं लोगों के नाम आ रहे हैं। फारूक सत्तार साहब की तकरीर में एक चीज़ ये देखा गया कि वो बार बार हसन बख्शी साहब और आबाद के चेयरमैन मोहसिन शेखानी साहब और दीगर का नाम लेते रहे और कहा कि इनके मुताबिक उन्होंने अपने अल्फाज को जो है इनकी अल्फाज से जो है मुशाबत रखी और अपनी कोई राय नहीं दी, बल्कि ये ही कहते रहे कि इनके मुताबिक ये कहा गया, इनके मुताबिक जो है रेंड वारंट जारी नहीं हुआ, इनके मुताबिक जो है बैरून मुल्क से भत्ताखोरी होती रही, इनके मुताबिक ये होता रहा, इनके मुताबिक वो होता रहा। तो उन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आबाद चेयरमैन साहब को भी मुखातिब ही रखा है, अपनी तरफ से या अपनी जमात की तरफ से कोई लाए अमल नहीं दिया। डॉक्टर फारूक सत्तार सीनियर रहनुमा हैं और कराची के साबिक मेयर भी रहे हैं और बड़ी इनकी मामलात भी हैं और सीनियर सियासतदान हैं। सिर्फ उन्होंने भत्ताखोरों के अलावा लैंड ग्रेबर के हवाले से भी बातें की हैं। उनका कहना था कि वो हमारे रियासती इदारों ने जो उन तक अप्रोच पहुँच जाती थी तो उन्होंने कई ऐसी कीमती ज़मीनें बिल्डर्स को वापस कराई, खाली कराया लैंड माफियाओं से, मगर आज भी जो है लैंड माफिया जो है वो सरगर्म है। लगता ये है कि अब जो भत्ताखोरों के हवाले से और लैंड माफिया के हवाले से अब आवाज़ उठना शुरू हो जाएंगी। नाज़रीन, आपको सब मालूम है कराची शहर में खाली ज़मीन
نہیں چھوڑی جا سکتی کیونکہ قبضہ ہو جاتا ہے. اور قبضہ میں کون لوگ ہیں؟ سیاسی جماعت کی انوالومنٹ ہے اور اداروں کی انوالومنٹ ہے. کوئی کسی کا نام، کسی ادارے کا نام استعمال کرتا ہے، کوئی کسی سربراہان کا نام استعمال کرتا ہے، کسی کے پشت پہ کوئی ہے، کسی کی پشت پہ کوئی ہے. یہ لینڈ مافیا کو توقیت کون دیتا ہے؟ یہ لینڈ مافیا کی طاقت کیسے بنتی ہے؟ یقیناً کوئی نہ کوئی پیچھے ہے نا. تو پیچھے زیادہ تر جو اگر دیکھا جائے تو سیاسی جماعتوں کا ہاتھ ہوتا ہے، مختلف اداروں کا ہاتھ ہوتا ہے. آپ اگر پورا نادرن چلے آئیں، سپر ہائی وے ہے، ان کی زمین پہ آپ دیکھ لیں، آپ سرجانی ٹاؤن کی زمین دیکھ لیں، وہاں پہ تو ایم ڈی اے کے جتنے پلاٹس ہیں سب پہ قبضہ ہے. چھوٹے چھوٹے گوٹ بن گئے، کوئی گلشن کے نام سے، کوئی کسی کے نام سے، کوئی کسی کے نام سے بنا رہا ہے اور بیٹھا ہوا ہے، دھڑلے سے بیٹھا ہوا ہے اور کاغذ دکھاتا ہے، فائل دکھاتا ہے. ریونیو ڈپارٹ چلے آئیں، وہاں پہ سارا یہ بنڈر بانٹ ہو رہا ہے. ہمارے معذرت کے ساتھ ہمارے ادارے کیا کر رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. پیسہ دیکھو پھینکو اور جو ہے نان کلاس زمین کو جو ہے فارم 2 فارم 7 پہ جو ہے آپ کروا لیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. سرکاری سرپرستی میں آپ کو جو ہے نا جگہ بھی خالی ہوگی، باؤنڈری وال بھی کر لیں آپ اور اپنے جو مارکیٹنگ بھی شروع کر دیں. تو یہ ایک لینڈ کا کاروبار ایسا ہو گیا ہے کہ یہ اتنا قیمتی کاروبار ہے. اور لوگ جو ہیں جو سینکڑوں پہ تھے، آج وہ لینڈ کروزر اور پتہ نہیں کتنی دبئی اور کئی ممالک میں ان کی جائیدادیں بن گئی ہیں. کراچی خاص طور پہ سندھ میں جو معاملات ہیں لینڈ مافیا کے، اس میں کوئی ڈھکی چھپی الفاظ نہیں ہے. حساس اداروں کی رپورٹیں شامل ہیں. لینڈ مافیوں کی کئی دفعہ لسٹیں شائع ہوئی، مگر صرف شائع ہوئی، کارروائی نہیں ہوئی. صرف شائع ہوئی، کارروائی نہیں ہوئی. سب کو پتہ ہے، تمام اداروں کو پتہ ہے کون لینڈ مافیا ہے، کس کے پیچھے کون سی تنظیم ہے، کس کے پیچھے کون سے ادارے ہیں، کس کے پیچھے کون طاقتور افسر کھڑا ہوا ہے، سب پتہ ہے، مگر کارروائی نہیں ہوئی. آپ منگو پیر کا پورا روڈ دیکھیں، سب گوٹ قبضہ ہو گیا. نان کلاس زمینیں ہیں، ساری نان کلاس اس زمین پہ جو ہے وہ گوٹ بنا کر کے اور جو ہے اس کو فروخت کیا جا رہا ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پورا آپ یہ جو منگو پیر روڈ ہے، یہاں سے لے کے نادرن تک آپ چلے آئیں، آپ دیکھ لیں 2 نمبر کوٹوں کی بھرمار ہے، مگر کوئی کارروائی نہیں ہے. مین روڈ کا حال اتنا برا ہے، اگر آپ اس پہ سفر کر لیں تو آپ جس ادارے کے پاس یا کس شخص پہ وہ آپ کو پہچانے گا نہیں دھول مٹی میں. اگر آپ اپنی گاڑی میں نہیں ہیں اور بائک پہ اگر ہیں، گاڑی میں تو ظاہر آدمی تھوڑا سیف ہو جاتا ہے، مگر گاڑی کی حالت خراب ہو جاتی ہے. اس پہ ڈبل روڈ بننا ہے، مگر وہ روڈ نہیں بن رہا ہے کیونکہ انکروچمنٹ پوری بھری ہوئی ہے، دونوں سائڈ پہ انکروچمنٹ ہے اور بڑے طاقتور لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہوا ہے. معذرت کے خلاف کچھ پولیس کے افسران ہیں، کچھ دیگر معاملات ہیں، کچھ سیاسی لوگ ہیں. سیاسی لوگوں کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے. سرجانی ٹاؤن آپ دیکھ لیں، لیاری، خدا کی بستی، نادرم بائی پاس اور ایم ڈی اے، ایل ڈی اے پہ بھی پوری جو ہے جو ایس ٹی تھی، جو اس میں رفائی پلاٹ ہے جس میں اسپتال اور دیگر چیزیں بنی تھیں، اس پہ کمرشل دکانیں بن گئی ہیں اور سب بھنڈر بانٹ ہو کے سب بیٹھے ہوئے ہیں مزے سے. کسی نے گاڑیاں لے لیں، کسی نے بیرون میں فلیٹ لے لیا، کسی نے کچھ لے لیا. اور ہمارے معذرت کے ساتھ ادارے جو ہیں صرف لسٹیں جاری کرتے ہیں، کارروائی نہیں ہوتی. اور کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی پریشر نہیں آتا. دیگر ادارے بنتے ضرور ہیں مگر صرف پریس ریلیز کی حد تک اس پہ کارروائی نہیں ہوتی. تو جب تک آپ اگر سنجیدہ ہوئیں ان چیزوں پہ اور آپ چاہتے ہیں کہ ان سے آپ کی جان چھوٹے، عوام کو تحفظ ملے، عوام کی املاک کو تحفظ ملے، تو آپ نے ایکشن بھی تو کرنا ہے. عام غریب آدمی کا جس کی رسائی اوپر تک نہیں ہے یا کسی سیاسی جماعت کے اہم رہنما تک نہیں ہے، اس کے زمین پہ بھی قبضہ ہو جاتا ہے. وہ عدالت اور پولیس اور تھانے کے چکر کاٹ کر کے ایک سر جوڑ کے ایک دفعہ بیٹھ جاتا ہے، یا ہارٹ اٹیک سے وہ اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے اور وہ خاموش ہو جاتا ہے، مگر یہ کہ اس کی زمین نہیں ملتی اس کو. یہی صورتحال آپ کے ڈی اے ڈپارٹمنٹ کا ہے، آپ کے ایم ڈی اے کا ہے، ایل ڈی اے کا ہے، جتنے ادارے جو کچی آبادی کے جو ادارے ہیں ان کا ہے، سب کے یہ صورتحال ہے. اس پہ کوئی کام نہیں ہو رہا. اور جو لینڈ مافیا ہے وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ مارکیٹنگ آفس کر کر کے بھیج. ان گوٹوں میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں، بڑے بڑے گوٹ ہیں، سرجانی ٹاؤن، نادرم بائی پاس، منگو پیر اور دیگر علاقہ ملیر، ادھر ادھر ان جگہ جائیں، ان پہ سرکاری دفتر میں ٹرانسفر نہیں ہوتا. انہوں نے ایک این جی او بنائی ہے جو کہ شاید رجسٹرڈ بھی نہیں ہے. اس این جی او میں جائیں اور ٹرانسفر فیس دیں اور وہیں سے وہی آپ کو جو ہے نا فائل ٹرانسفر ہو جائے گی.
مطلب سرکاری اداروں کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے اس میں. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے ہماری ریاستی اداروں پہ، ہماری حکومتوں پہ. خدا را آپ اس پہ نوٹس لیں اور غریب عوام کی جمع پونجی جو ہے وہ لٹنے سے بچائیں، کیونکہ یہ آپ کا فرض ہے. آپ منصب پہ ہیں، آج آپ منصب پہ ہیں، آج آپ سے ہی سوال ہوگا، اور شاید روز محشر بھی آپ سے سوال ہوگا. تو خدا را ان چیزوں پہ توجہ دیں. یہ اچھی بات ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اس حوالے سے، بھتہ خوری کے حوالے سے اور لینڈ گریبر کے حوالے سے، آباد چیئرمین کی جو پریس کانفرنس ہے، سرمایہ داروں کی، ہمارے بلڈرز کے ساتھ کھڑی ہیں، اور امید ہے کہ یہ ہمارے جو منصب پہ فائز تمام افراد ہیں اس کا سنجیدگی کے ساتھ نوٹس لیں گے، اور اس کا کوئی سدباب نکالا جائے گا، کیونکہ اب بہت ہو گیا. سوال ہے پاکستان کا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.